अस्सलाम वालेकुम इकबालियंस। मेरा नाम डॉक्टर अहमद रामे, बाबा इकबालियन चेयरमैन। ये नई किस्त है, नई वीडियो है। पिछली वीडियो में हमने बताया था कि हमारे कॉलेज में एक तो प्रिंसिपल साहब पक्के पक्के आ गए, प्रोफेसर इजाज़ हसन, सर्जरी के प्रोफेसर। और दूसरा मैंने बताया था कि हमने एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ जो थी वो बहुत ज़्यादा, वो भी हमने करनी शुरू कर दी। अच्छा, एक और बहुत अच्छा हुआ कि प्रोफेसर इजाज़ हसन के आने से जो हमारे टीचर थे, एकेडमिक काउंसिल जो थी बढ़ना शुरू हो गई। बहुत ही बड़े बड़े प्रोफेसर्स उसमें आना शुरू हो गए। पैथोलॉजी के लिए डॉक्टर नागी, प्रोफेसर नागी आ गए। फिजियोलॉजी के लिए प्रोफेसर मसूद पहले ही थे। प्रोफेसर साजिदा अब्दुल्ला आ गई। एनाटमी में कोई प्रोफेसर नहीं था डॉक्टर अफजल मरहूम के बाद। फिर उसके बाद गायनी में प्रोफेसर राशिद लतीफ़ आ गए। सर्जरी में ख़ुद थे वो प्रोफेसर इजाज़ हसन। इसी तरह आई में प्रोफेसर वासफ़ कादरी जो मेरे मेंटर थे, मेरे बॉस थे। प्रोफेसर जलीलुद्दौला, ENT में प्रोफेसर रियाज हसन सिद्दीकी। और इसी तरह मतलब मेडिसन में पहले ही थे हमारे पास महमूद अली मलिक। तो मतलब एकेडमिकली हम पूरी तरह से आहिस्ता आहिस्ता स्लो सेल्फ सफिशेंट हो गए। इजाज़ साहब बहुत ही मेहनती आदमी थे, थोड़ा सा खुश्क मिजाज थे, लेकिन काम से काम रखते थे। वो इतने मसरूफ़ रहते थे कि कई दफ़ा मैंने उनके साथ उनकी गाड़ी में सफ़र किया था, तो वो गाड़ी में ही फाइलें देखते रहते थे। तो एक तो ये अल्लाह का बहुत एहसान हुआ अल्लामा इकबाल मेडिकल कॉलेज पे। दूसरा मैंने जो बताया था कि हमने एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी शुरू कर दी। अच्छा, मैंने बताया था हमने केई में, हमारे म्यूज़िकल क्लब में केई में परफॉर्म किया। अब आप कहेंगे केई वाले तो हमसे जलते थे। यस, केई वाले जो थे हमसे मतलब ग्रज रखते थे। लेकिन हुआ ये कि जब उनकी यूनियन जीती, जिसमें तंजीम हैदर जो आजकल अमेरिका में है शायद, और प्रोफेसर नुसरत जो हमारे लामा जना अस्पताल में रिटायर्ड हुए हैं, प्रोफेसर थे ऑर्थोपेडिक के, वो जनरल सेक्रेटरी थे। इसी तरह बाकी अहदेदार थे, काजी साहब थे, खालिद थे जो आजकल नेफ्रोलॉजिस्ट हैं। तो मैंने सोचा, मैंने तजवीज़ दी अपनी काउंसिल को, राइजिंग डॉक्टर को, कि हमें बजाय ग्रज रखने के हमें इन लोगों से मिलना चाहिए, मेल मुलाकात करना चाहिए और इनकी यूनियन को अपने कॉलेज में इनवाइट करना चाहिए, इनका वेलकम करना चाहिए। तो ये तजवीज़ सबको पसंद आई। तो हम किंग एडवर्ड मेडिकल कॉलेज में गए। किंग एडवर्ड कॉलेज में यूनियन से हमने मुज़ाकरात किए, तो उन्होंने बखुशी हमारे पास आना कबूल कर लिया। तो दोस्तों इकबालियन, फिर ये किंग एडवर्ड मेडिकल कॉलेज की तमाम यूनियन हमारे पास आई। तो इंस्टीट्यूट ऑफ हाइजीन जो था, पब्लिक हेल्थ जो था, उसके ऊपर वाली बिल्डिंग में हमने बहुत अच्छा एहतमाम किया। तो उसमें बाकायदा उन्होंने भी तकरीरें की, हमने भी तकरीरें की। फिर उसके बाद म्यूचुअल इंटरेस्ट की मिलजुल के काम करने के लिए हम लोगों ने आपस में तय किया। तो मैं उनका ममनून था। तो ये हमारे जो हैं नुसरत साहब, ये अभी भी हैं, रिटायर्ड हो गए नेचुरली। तो इसकी वजह से हमारे इनसे रिलेशनशिप बहाल हो गए। तो अब ये पर्सनल जो ग्रज था, या एक हमें इन्फीरियर समझते थे, या हमारा मजाक उड़ाया जाता था, LMC लाहौर मेडिकल कॉलेज भी कहना LMC लाहौर म्यूनसिपल कॉरपोरेशन, तो ख़त्म हो गया। तो इस वजह से फिर जब इन्होंने अपनी वो सेलिब्रेशन की यूनियन की, तो फिर हमें हमारे म्यूज़िकल क्लब को बुलाया। तो फिर हमने वहाँ पे परफॉर्म किया। तो ये था किंग एडवर्ड मेडिकल कॉलेज की यूनियन का रिसेप्शन, वेलकम जो हमने किया अपने अल्लामा इकबाल मेडिकल कॉलेज के प्रेमिसेस में, कैंपस में। अच्छा, दूसरा ये हुआ कि प्रोफेसर इजाज़ हसन जो थे, उन्होंने अब हमारे पास, मैंने बताया कि प्रोफेसर आना शुरू हो गए थे, एकेडमिक काउंसिल बनना शुरू हो गई थी, हालात बहुत बेहतर होना शुरू हो गए थे। तो इजाज़ हसन साहब ने
اور اکیڈیمک کونسل نے فیصلہ کیا کہ گورنر پنجاب کو بلایا جائے. گورنر پنجاب جو تھے وہ جسٹس اسلم ریاض تھے. جسٹس اسلم ریاض وہ ایکٹنگ گورنر تھے, وہ فل گورنر تھے لیکن بہرحال گورنر تھے. تو ان کو بلایا گیا. تو ہم نے سروسز ہاسپٹل میں ان کے لیے ایک ریسیپشن کیا. اس کے لیے میں نے اپنے تجربے کے ساتھ وہ سارے ارینجمنٹس کیے. میرے ساتھ پروفیسر اقبال بٹ جو تھے, مرحوم فوت ہو گئے, ENT کے پروفیسر تھے, وہ ان چیزوں میں بڑے اچھے ہوتے تھے انتظامات میں. تو میں نے اور انہوں نے انتظامات کیے سروسز ہاسپٹل کے ایک لان میں. تو یہ پہلا بڑا فنکشن تھا ہمارا. تو اس میں اس کی بھی میرے پاس پکچرز ہیں, فوٹوگرافز ہیں اب, لیکن پتہ نہیں ادھر ادھر ہوئی ہیں, تتر بتر ہوئی ہوئی ہیں. تو میں نے پوسٹ بھی لگائی ہوئی تھی, شاید اس پیج پہ بھی لگائی ہوئی تھی. تو خیر بہت اچھا فنکشن رہا. جو پروفیسر افتخار سے جو بعد میں ہمارے پرنسپل بنے, وہ اس وقت ہیلتھ سیکرٹری تھے. تو اس طرح کر کے پروفیسر اعجاز احسن, پروفیسر ناگی, پروفیسر اقبال بٹ, پروفیسر اس طرح کے لوگوں کے ساتھ ہم نے پروگرام کیا. اس وقت میرا خیال ہے 2nd ایئر آ چکی تھی. تو بہت ہی زبردست اور بھرپور فنکشن رہا. اچھا, یہ پہلا سمجھ لیں آپ ہمارے کالج کی طرف سے آفیشیل, ایک تو ہم رائزنگ ڈاکٹر کے تحت کرتے تھے کافی پروگرام, لیکن یہ پہلا آفیشیل جو تھا کالج کی انتظامیہ کی طرف سے پروگرام ہوا کہ جو ان کو ہم نے ویلکم کیا, گورنر جسٹس ریاض اسلم کو. اسلم ریاض تھا یا ریاض اسلم تھا ان کا نام. تو یہ بہت اچھا پروگرام رہا, بہت ہی اچھا. تو یہ پھر ہو گیا. اچھا, اس کے علاوہ جیسے میں نے پہلے بتایا ہے کہ اب کالج پوری طرح سے اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو گیا. پرنسپل, اکیڈیمک کونسل, اسٹڈیز, کچھ بلڈنگز نئی بننا شروع ہو گئیں, کنٹین, سپورٹس, ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز. تو یہ سارا کچھ اب ہو رہا تھا. تو جو ہمارے اسٹوڈنٹ تھے اقبالینز, وہ بہت ہی زیادہ پراؤڈ میں آ گئے, یعنی ان میں کانفیڈنس آ گیا, اعتماد آ گیا کہ اب ہمیں کوئی نہیں ہلا سکتا. اور یہ کانفیڈنس دوستو رائزنگ ڈاکٹرز نے دیا, ہم لوگوں نے دیا. ہم دن رات کام کرتے تھے, اکیڈیمیکلی بھی کرتے تھے, دوسرے بھی ہم. اچھا, میں نے کئی دفعہ پروفیسروں کی جو ہمارے آنا جانا پروفیسروں کی ہمارے کالج میں ہو رہی تھی اپوائنٹمنٹس, اس میں بھی میں نے کچھ کردار ادا کیا. اچھا, میرے اس کردار کو پروفیسر اعجاز احسن صاحب نے بہت آنر کیا. اب نیچرلی جب پروفیسر آتا ہے تو وہ سٹاف سے, کلریکل سٹاف سے, مینیجریل سٹاف سے انفارمیشن لیتا ہے. تو انہوں نے مرزا صاحب جو ہیڈ کلرک تھے, جن کا ذکر میں نے کئی دفعہ کیا, تو انہوں نے بتایا کہ میرے بارے میں. تو انہوں نے جب وہ نئے آئے تو انہوں نے مجھے بلایا اور میرے ساتھ میٹنگ کی. اچھا, مجھے حیرانگی میں بڑا شرمندہ ہوا کہ جب میں ان کے کمرے میں آفس میں داخل ہوا تو وہ اٹھ کے کھڑے ہو گئے. میں نے کہا سر یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ کہتے نہیں رامے آؤ آؤ. اچھا, ہماری کافی باتیں ہوئیں کالج کے سلسلے میں, اور انہوں نے بڑا اپریشیٹ کیا کہ آپ نے اور آپ کی تنظیم دا رائزنگ ڈاکٹر, جو کہ پیورلی نان پولیٹیکل آرگنائزیشن ہے. اچھا, یہ بڑے سمجھدار آدمی تھے پروفیسر اعجاز حسن. ان کو پالیٹکس سے نفرت تھی کہ ہم لوگوں نے نان پولیٹیکل صرف کالج کی ڈیولپمنٹ کے لیے کام کر رہے ہیں اور یہی ہماری کمٹمنٹ ہے, یہی ہمارا اوتھ ہے. تو انہوں نے اس چیز کو بہت اپریشیٹ کیا. تو میٹنگ کافی دیر ہوئی 1 to 1. تو میں نے کافی چیزیں بتائیں کہ ہم نے کیا کیا سر کیا, کیا کیا ہم کر رہے ہیں, کیا کیا مطلب یہ وہ فلانٹم کا. تو انہوں نے مجھے کہا کہ رامے, میری طرف سے تمہیں پوری طرح سے سپورٹ ملے گی, کیونکہ بغیر کسی پرنسپل کے یا بغیر کوئی سٹاف کے جس طرح تم لوگوں نے طالب علموں کے لیے, اقبالینز کے لیے کام کیے ہیں, ان کو متحد رکھا ہے, ان میں اعتماد پیدا کیا ہے,
تو تمہیں انشاءاللہ تعالی میری پوری سپورٹ رہے گی. مجھے بہت ہی خوشی ہوئی. یعنی مطلب بڑا عجیب تھا کہ ہمارے کالج کے پرنسپل ایک اسٹوڈنٹ کو، اب میں سمجھتا ہوں کہ ہم نے تو جو کیا، میں نے یا رائزنگ ڈاکٹر نے، وہ تو ہم نے کرنا تھا، ہمارے کالج تھا، ہمارے پاس کوئی چوائس ہی نہیں تھی، ہم نے اس کی ڈیولپمنٹ کے لیے لازماً کچھ کرنا تھا. تو یہ بڑا ہی دوستو ایک بہت ہی اچھا امپریشن پڑا. اب اس کے ساتھ میرے اندر بہت زیادہ انرجی پیدا ہو گئی، میں یس آئی مسٹ سے، اور کام کرنے کی لگن بڑھ گئی. اور یہ بات جب ہم نے رائزنگ ڈاکٹر کی ایگزیکٹو کونسل میں رکھی تو انہوں نے بھی بہت زیادہ اس کو اپریشیٹ کیا. تو اس طرح کر کے ابھی اس قسط میں اتنی ہی بات کرتے ہیں. اب اگلی قسط میں ہم ہاسٹلوں کے بارے میں بات کریں گے، کیونکہ یہ بہت بڑا ایشو تھا. جو ڈے اسکالر تھے، جو لاہوریے تھے، ان کے لیے تو کوئی مسئلہ ہی نہیں تھا. میں بھی لاہوریہ تھا ویسے بائی دا وے، لیکن ہمارے بے تحاشا اسٹوڈنٹ جو تھے وہ پورے شہر میں، اور لڑکیاں لڑکے اسکیٹرڈ تھے. اس پہ اگلی دفعہ بات کریں گے. تو اوکے، اللہ حافظ.